أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. سورت البقرہ اس کے آخری رکوع کی پہلی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے اور آج کی اس بابرکت مجلس میں اسی رکوع کے بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں کیا تعلیمات دی ہیں اور کن انعامات سے نوازا ہے. سب سے پہلے اس رکوع کے بارے میں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی فرامین ہیں جن کو مختلف اصحاب رسول نے بیان کیا کہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کی سعادت عطا کی گئی اور سدرۃ المنتہیٰ سے آگے عرش معلیٰ کے پاس پہنچایا گیا تو رب ذوالجلال سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ملاقات ہے اس ملاقات میں مختلف جو انعامات اور نوازشیں ہوئیں ان میں سے ایک نوازش اور انعام سورۃ البقرہ کی یہ آخری آیات ہیں. حضرت ابو ذر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے اعطیت خواتیم سورۃ البقرہ من کنز تحت العرش لم یعطہن نبی قبلی. مجھے سورۃ البقرہ کی آخری آیات اس خزانے میں سے عطا کی گئی ہیں جو خزانہ اللہ رب العزت نے اپنے عرش کے نیچے محفوظ کر رکھا ہے اور یہ خزانہ اس سے پہلے کسی اور نبی کو عطا نہیں کیا گیا. اس بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آخری رکوع کے بارے میں اور ان آیات کے بارے میں مختلف جو تعلیمات عطا کیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اس کو یاد کیا جائے، اس کو پڑھا جائے، اور خاص طور پر جو رات کے مختلف وظائف ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے بندے اختیار کرتے ہیں ان وظائف میں سے آیت الکرسی کی تلاوت اور سورۃ البقرہ کے اس رکوع کی تلاوت اور اس کے علاوہ معوذتین سونے سے پہلے قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ان کی تلاوت اور بھی ہیں. یقیناً سورۃ الملک کے بارے میں بھی تذکرے ملتے ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ جو شخص سورۃ البقرہ کے آخری رکوع کی تلاوت کرتا ہے اور آیت الکرسی کی تلاوت کرتا ہے وہ بے شمار برکتوں سے نوازا جاتا ہے اور شیطان کے بے شمار جو وسوسے اور شیطان کے جو شر ہیں ان سے محفوظ ہو جاتا ہے. اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے آئیے ہم ان آیات پر ایک نظر دوڑاتے ہیں اور کیا کیا حکمتیں ہیں ان کو تازہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلی آیت رب ذوالجلال فرماتے ہیں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے سب اللہ کا ہے. اتنے بلند مقام پر پہنچانے کے بعد جو سب سے قیمتی تحفہ ہمیں عطا کیا گیا ہے وہ قیمتی تحفہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا اقرار اور عقیدے کی درستگی کا ہے، جس کی بنا پر انسان پھر اپنے بہت سارے رویوں کو خود بخود درست کرنے لگتا ہے. ایک بہت بڑی خرابی جو ہم انسانوں کے اندر موجود ہے، جس کو شیطان ہمیشہ استعمال کرتا ہے، اور وہ ہے کہ انسان ہر چیز کو اپنی ملکیت میں لینا پسند کرتا ہے اور اس دعوے داری کے چکر میں بے شمار چیزوں کو بھول جاتا ہے، فراموش کر دیتا ہے. یہ زمین میری ہے، یہ مکان میرا ہے، یہ چیز میری ہے، وہ چیز میری ہے. اپنی ملکیت میں لینے کی خواہش انسان کے اندر فطرت کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہے اور اسی میں اس کی آزمائش بھی ہے. ایک طرف ملکیت میں لانے کا جذبہ پیدا کیا گیا اور دوسری طرف یہ تعلیم دی گئی
کہ جو کچھ بھی اس کائنات میں پایا جاتا ہے یہ تمہارے تصرف میں تو ہے، تم اس کو استعمال تو کر سکتے ہو لیکن اس کے تم مالک نہیں ہو، اس کا مالک صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے، وہ جب چاہے اس چیز کو تم سے چھین سکتا ہے، حتیٰ کہ ہم خود اپنی ذات کے اعتبار سے، اپنی جان کے اعتبار سے اسی کے ہیں اور وہ ہمارا بھی اسی طرح مالک ہے جس طرح وہ اس کائنات کا مالک ہے۔ اس لیے اس تصور کی بنا پر آدمی بہت ساری مشکلات سے محفوظ ہو جاتا ہے، کم از کم اس ذہنی اذیت سے محفوظ ہو جاتا ہے جو ہمارے ہاں اکثر لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہوتی رہتی ہے کہ ذرا سی چیز کا نقصان ہوا اور آدمی غم سے نڈھال ہو جاتا ہے، شکوے شکایات پر اتر آتا ہے، نافرمانیوں پر اتر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے بھی شکوہ کرنے سے گریز نہیں کرتا، لیکن اگر اس کے ایمان کا یہ حصہ بار بار اس کو عطا کیا جا رہا ہے کہ اے میرے بندے، یہ پوری کائنات اور اس کائنات میں موجود ہر شے وہ اللہ رب العزت کی ہے، تم بھی اللہ رب العزت کے ہو، تو پھر آدمی کسی چیز کے نقصان پر اس قدر رنجیدہ اور افسوس کرنے والا نہیں ہوگا جس طرح ہم کرنے لگتے ہیں۔ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ دوسرا حصہ فرمایا گیا، وَإِن تُبُدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهِ، جو تمہارے دلوں میں ہے اگر تم اسے ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ اللہ حساب ضرور لے گا۔ فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ، پھر جسے چاہے معاف کر دے، وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ، اور جسے چاہے عذاب دے دے۔ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اللہ تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ سامعین محترم، جب یہ آیت نازل ہوئی تو اصحاب رسول جو ہیں وہ پریشان ہو گئے، خوف زدہ ہو گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا یہی طریقہ ہوا کرتا تھا کہ جیسی کوئی عذاب کی اور پکڑ کی اور گرفت کرنے کی آیت نازل ہوتی پریشانی چاروں طرف شروع ہو جاتی، اور رحمت کی آیات آتی تو خوشخبری اور بشارت اور ایک خوشی کا جو ہے وہ ماحول قائم ہو جاتا۔ اصحاب رسول پریشان ہو گئے کہ یا رسول اللہ، ہمارے دلوں میں تو مختلف قسم کے خیالات آتے رہتے ہیں، ان میں سے کچھ اچھے ہیں کچھ برے ہیں، تو کیا کسی برے خیال پر پکڑ ہوگی؟ تو اللہ رب العزت نے پھر اسی حصے میں آگے جا کر اس کے بارے میں ایک بشارت سنا دی، اور اہل ایمان کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی کہ نہیں، شیطان جو وسوسے پیدا کرتا ہے انسان کے دل میں جس میں اس کا ارادہ اور اس کی نیت شامل نہیں ہوتی، اور وہ یہ نہیں کہتا کہ میرے بس میں ہو تو میں یہ کروں، میرے بس میں ہو تو یہ کروں، یعنی وہ کسی گناہ کا اگر پختہ ارادہ نہیں کر رہا، اسے موقع مل رہا یا نہیں مل رہا، تو جب تک وہ اس کو عمل میں لے کے نہیں آئے گا اس وقت تک اس کی گرفت نہیں ہوگی۔ لیکن اگر اس نے کوئی ایسا پختہ ارادہ کر لیا ہے، چاہے اس پر عمل نہیں کر رہا لیکن اس کا دل چاہتا ہے کہ وہ یہ لازماً کرے، اور جب بھی موقع ملے گا میں وہ لازماً اس پر عمل کروں گا، تو ایسے غلط ارادے کی پکڑ ہوگی۔ نبی محترم علیہ السلام نے ایک بار فرمایا کہ دو بندے آپس میں لڑے، ایک قاتل اور ایک مقتول، قاتل جو ہے وہ جہنم میں جائے گا اور مقتول بھی جائے گا۔ تو اصحاب رسول نے پوچھا، یا رسول اللہ مقتول کس لیے جائے گا؟ آپ نے فرمایا کہ جو مقتول تھا اس کا ارادہ بھی یہی تھا کہ وہ اپنے قاتل کو قتل کرے گا، یعنی جو بھی مد مقابل ہے دونوں ہی ایک دوسرے کو قتل کرنا چاہ رہے تھے، اور اسی نیت اور ارادے سے آپس میں لڑائی کر رہے تھے، ایک کا وار چل گیا اس نے قتل کر دیا، دوسرا مقتول ہو گیا۔ تو ایسا پختہ ارادہ جو کسی گناہ پر انسان کو مجبور کر دے اور وہ یہ فیصلہ کر لے کہ مجھے یہ گناہ کرنا ہے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کا حساب ہوگا۔ ہاں، ویسے خیالات اور وسوسے جو انسان کے دل و دماغ میں شیطان پیدا کرتا رہتا ہے اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، اس لیے کہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ کسی بھی اچھے سے اچھے انسان کے دل میں برے سے برا خیال پیدا ہو سکتا ہے، اور بالکل برعکس اسی طریقے سے کسی برے سے برے انسان میں اچھے سے اچھا خیال بھی پیدا ہو سکتا ہے۔
फिर अच्छा आदमी अच्छा क्यों रहता है और बुरा आदमी बुरा क्यों हो जाता है? इसलिए कि अच्छा आदमी अपने बुरे ख्याल को दिल से निकाल देता है, झटक देता है, उसे फौरन एहसास हो जाता है कि ये गलत है, इसमें अल्लाह की नाफरमानी है, वो अपने आप को उस बुरे ख्याल से बचा लेता है। और जो बुरा इंसान है वो उस बुरे ख्याल पर अमल करता है और अच्छे ख्याल को निकाल देता है, अच्छे ख्याल पर अमल करते हुए नेकी की राह पर नहीं चलता बल्कि अपनी बुराई पर कायम रहता है, जिसकी वजह से उसका नाम बुरे लोगों में लिख दिया जाता है और एक अच्छा इंसान अच्छे लोगों में शुमार होता है, चाहे उसके जहन में बुरे ख्यालात ही क्यों ना आते रहे हों। और तीसरी बात इसी आयत में फरमाई गई कि अल्लाह ताला मुख्तार कुल है, पूरी अथॉरिटी रखने वाला है। अगर वो किसी को सज़ा देना चाहे तो कोई पूछ नहीं सकता कि अल्लाह तूने सज़ा क्यों दी, और अगर किसी को सज़ा से माफ़ करना चाहे तो अल्लाह ताला से फिर भी नहीं पूछा जा सकता कि इसको क्यों आपने छोड़ दिया। अल्लाह ताला मुख्तार कुल है, वल्लाहु अला कुल्लि शयइन क़दीर, अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। उसकी बादशाहत और उसकी हुक्मरानी को हम मुकम्मल तौर पर तस्लीम करें, सिर्फ़ और सिर्फ उसी की हुक्मरानी को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करें। उसके मुकाबले में कोई और दूसरा नहीं है जो अपने आप को हाकिम कुल कह सकता हो, सिर्फ़ और सिर्फ एक वही हस्ती है। इसलिए अल्लाह का जहां हुक्म आ जाए तो बस सरे तस्लीम खम है, उसके बाद कोई सवालों जवाब नहीं। लेकिन ये सब इख्तियार रखने के बावजूद हमने कुरान मजीद के कई मकामात पर पढ़ा और आप लोग भी यकीनन पढ़ते आ रहे हैं कि इन तमाम इख्तियारात रखने के बावजूद अल्लाह ताला अदल के तकाजे पूरे करता है, तमाम तर इख्तियारात रखने के बावजूद अदल के तकाजे पूरे करता है, किसी बंदे की नेकी को ज़ाया नहीं करता। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया इसी हिस्से में, आमन الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون, कि जो इस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया यानी कुरान मजीद, तो ये अल्लाह के रसूल भी उस किताब को पूरे तरीके से मानते हैं, उस पर ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं कि ये उनके रब की तरफ से नाजिल किया गया है, और जो मोमिन अफराद हैं वो भी इस किताब को अल्लाह ताला की किताब समझते हुए, उसका कुरान समझते हुए उस पर उसी तरह ईमान लाते हैं। यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले दलील के तौर पर पेश किया गया कि लोगों, जिस किताब पर तुम्हें ईमान लाने को कहा जा रहा है ये रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले उस किताब पर यकीन कामिल रखते हैं, उस पर ईमान रखते हैं। कुल्लु आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि, हर एक यानी रसूल भी और अहले ईमान भी, हर एक ईमान ले आया है अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर। ये वाला टुकड़ा उस गलत फहमी को दूर कर देता है जो बाज़ लोग पहले भी फैलाते थे और आजकल भी बाकायदा एक ख़ास मुहिम के तौर पर फैलाने की कोशिश की जा रही है। कुरान मजीद में एक जगह आया कि जो लोग अल्लाह को मानते हैं और आखिरत को मानते हैं तो अल्लाह ताला उन पर फ़ज़ल करेगा और उनके लिए मग़फ़िरत होगी, तो फ़ौरन वो ये कहते हैं कि देखो अल्लाह ताला ने नबियों पर ईमान लाने का कहाँ ज़िक्र किया है, किताबों पर ईमान लाने का कहाँ ज़िक्र किया है। यहाँ फरमाया है कि जो भी अल्लाह पर ईमान लाएगा और आखिरत पर ईमान लाएगा उसकी बख्शिश हो जाएगी। ये वो नादानी है बल्कि ये वो दिल की बीमारी है जो बाज़ लोगों के अंदर पैदा होती है और फिर वो उसका सहारा लेकर आम अफराद को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। किसी एक आयत को बुनियाद बनाकर कुल्ली हुक्म नहीं लगाया जा सकता या उसके बारे में आखिरी फैसला नहीं किया जा सकता जब तक के उसी हुक्म से मुतालिक दीगर आयात को भी साथ पढ़ना लिया जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को देखना लिया जाए, जब तक वो सारी बातें यकजा करके उसका जायज़ा न लिया जाए, उसमें से किसी एक जुज़ को बुनियाद बनाकर अपनी तरफ से लोगों को तालीम नहीं देनी चाहिए। इसलिए कि अल्लाह ताला कहीं किसी बात को मुख्तसर अंदाज में बयान करता है और कहीं उसकी तफसीलात बयान करता है। अब देखिए अल्लाह ताला यहाँ ईमान और अकीदे की जो बात है पूरी तफसील से बयान कर रहे हैं कि हर एक ईमान लाया अल्लाह पर,
پھر اس کے فرشتوں کا ذکر ہوا، اس کی کتابوں کا ذکر ہوا، اس کے رسولوں کا ذکر ہوا. گویا کہ ہم سب جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم ان تمام باتوں پر یقین کامل لگتے ہیں. اللہ ہمارا حاکم اعلیٰ ہے، اس کے فرشتوں پر ہم یقین رکھتے ہیں کہ وہ اللہ کے بندے، اس کے کارندے، اس کے حکم کے پابند، نظام کائنات کو چلانے والے، اپنے رب کے حکم کی تعمیل کرنے والے ہیں. اس کی کتابوں پر، جو کتابیں ہم جانتے ہیں یا وہ کتابیں جن کے بارے میں ہم نہیں جانتے، اس کے رسولوں پر، جن رسولوں کا تذکرہ قرآن میں آ چکا اور جن کا تذکرہ قرآن میں نہیں آیا، اور اللہ نے کہا ہے کہ ہم نے ہر قوم کی طرف کوئی نہ کوئی رسول بھیجا ہے، تو ہم تمام رسولوں پر ایمان لاتے ہیں. لا نفرق بین احد من رسولہ، ہم اس کے رسولوں میں یہ فرق نہیں کرتے کہ یہ رسول ہے اور یہ رسول نہیں ہے. یہودیوں کی طرح مسیح علیہ السلام کا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کرتے، عیسائیوں کی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کرتے، بلکہ مومن کی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر ان سے پہلے جتنے بھی انبیاء گزرے، جتنے بھی رسول آئے، سب پر ایمان رکھتے ہیں اور ان کے درمیان میں ایمان کے حوالے سے کوئی فرق نہیں رکھتے. فضیلتوں کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کو، مختلف انبیاء پر فضیلتیں عطا کر رکھی تھیں، جس کا ذکر اللہ نے خود کر دیا. لیکن ہم یہ کم از کم نہیں کہتے کہ فلاں نبی ہے اور ہم اس کو مانتے ہیں، اور فلاں نبی ہے لیکن ہم نہیں مانتے. اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تعلیم عطا کر رکھی ہے. پھر فرمایا وقالوا سمعنا واطعنا، اہل ایمان کی ایک عادت کو بیان کیا گیا ہے کہ مومن وہ ہے کہ وہ اپنے اللہ سے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. اللہ کے رسول سے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. یہ اس کے مقابل میں کہا گیا ہے کہ جو یہودی اور اس سے پہلے کچھ اور بدنصیب لوگ اپنے وقت کے نبیوں کو سنا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی، ہم نہیں مانتے، اس کے مقابلے میں اہل ایمان کی عادت کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مومن کی یہ شان ہے، وہ اس میں فخر محسوس کرتا ہے اور وہ کہتا ہے اپنے وقت کے نبی سے کہ نبی ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. نبی دنیا سے رخصت بھی ہو جائے تب بھی اس کا پیغام اگر موجود ہے تو اپنے اللہ سے کہتا ہے کہ اللہ ہم نے تیرا پیغام سنا اور تیرا کلام سنا اور ہم نے مان لیا. غفرانک، غفرانک ایک لفظ ہے جس میں دعا اور التجا کا بڑا ہی خوبصورت انداز ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ اللہ ہمیں تیری بخشش چاہیے، بس یہ کہا گیا ہے کہ تیری بخشش، اور اس کے بعد خاموشی اختیار کر لی ہے. غفرانک، یہ وہ کیفیت ہے کہ جس میں آدمی طلب بھی نہیں کر رہا لیکن جس سے کہا جا رہا ہے وہ اس کے دل کی کیفیت کو خود ہی جان لیتا ہے کہ یہ کیوں کہہ رہا ہے، اور یہ ہے غفرانک. غفرانک اس لفظ کو بھی اپنی عادت بنائیے اور ذہن میں رکھتے ہوئے، دل میں رکھتے ہوئے کہ اللہ ہمیں تیری بخشش چاہیے، اس لفظ کو ورد زبان کیجئے. ربنا، اے ہمارے رب، غفرانک، اے ہمارے رب تیری بخشش، اے ہمارے رب تیری بخشش. آپ اس پر جتنا غور کرتے چلے جائیں گے اس کی کیفیت جو ہے وہ محسوس کرتے چلے جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا سکھا رہے ہیں. وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ، تیری طرف پلٹ کے آنا ہے، انجام بالآخر تیری ہی طرف آنے میں ہے، اور اسی کے حوالے سے ہم اپنے ایمان کو تازہ کرتے ہیں. پھر اللہ رب العزت نے اسی حصے میں یہ فرمایا آخری رکوع میں کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی بھی انسان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا. ایک بنیادی تصور ہمارے ذہنوں میں بٹھایا گیا کہ لوگوں، ہم جو تمہیں کام کہہ رہے ہیں یہ کام تم کر سکتے ہو، وہ قوت ہم نے تمہیں دے رکھی ہے، وہ صلاحیت دے رکھی ہے، وہ زندگی دے رکھی ہے، اس لیے اللہ رب العزت کی شریعت کا کوئی ایک حکم بھی ایسا نہیں ہے جو انسان کی طاقت سے باہر ہو اور جسے وہ کر نہ سکتا ہو. پھر فرمایا کہ لہا ما کسبت، ہر ایک انسان کے لیے، ہر ایک جان کے لیے وہ ہے جو اس نے کمایا. وہ علیہا مکتسبت، اور وبال جان بھی ہے اس کے لیے وہ کہ جس کے لیے اس نے بھاگ دوڑ کی، جس کے لیے اس نے محنت کی.
جو اس نے خوب سوچ سمجھ کر کام کیا. یہاں ایک باریک نقطہ ہم پہلے بھی جان چکے لیکن اس کو دوہرا لیتے ہیں کہ نیکی اور اجر کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے کسبت کا لفظ استعمال کیا ہے اس میں, اور گناہ کی سزا کے اعتبار سے اکتسبہ کا لفظ جو ہے وہ وہاں پر استعمال کیا گیا ہے. اور کسبہ کا معنی ہوتا ہے آدمی نے جتنی محنت کی صرف اتنا ہی اس کو نہیں مل رہا بلکہ اس سے زیادہ بھی مل سکتا ہے. آدمی نے 10 روپے کی محنت کی اور اسے 100 روپے کا اجر مل رہا ہے تو یہ کسب ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہے, اس کی طرف سے انعام ہے. اور اکتسبہ کا معنی یہ ہے کہ آدمی نے باقاعدہ سوچ سمجھ کر وہ گناہ کیا, وہ 10 روپے کا گناہ تھا تو اس کو اتنی ہی سزا ملے گی, جتنا گناہ اتنی سزا. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے محبت اور رحمت کی ایک خاص دلیل ہے جو اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. اس کے بعد کا جو حصہ ہے وہ پورا کا پورا دعا کا حصہ ہے, پورا کا پورا دعا کا حصہ ہے. اور اس حصے کا ترجمہ کرتے ہوئے صرف ایک بات اپنے ذہن میں رکھیے کہ جس نے معاف کرنا ہے, جس نے عطا کرنا ہے, جس نے بخشنا ہے, اگر وہ خود یہ الفاظ ہمیں سکھا رہا ہے تو کیا اس کے قبول کرنے میں کوئی شک باقی رہ سکتا ہے؟ کوئی شک باقی نہیں رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ خود ہمیں سکھا رہا ہے کہ تم یہ الفاظ کہو, میری بخشش چاہتے ہو تو یہ الفاظ کہو, اپنے آپ کو میرے عذاب سے بچانا چاہتے ہو تو یہ الفاظ کہو. وہ الفاظ ہمیں سکھائے جا رہے ہیں, ربنا, اے ہمارے رب, لا تؤاخذنا, ہماری پکڑ مت کرنا, ان نسینا, اگر ہم بھول چکے ہوں, بھول جائیں تب بھی, او اخطأنا, یا ہم سے باقاعدہ غلطی ہو جائے, جان بوجھ کر غلطی ہو جائے, اے اللہ ہماری پکڑ مت کرنا, ہمیں سزا مت دینا. ربنا, اے ہمارے رب, ولا تحمل علینا اسرا, اے اللہ ہم پر کوئی ایسا بوجھ نہ ڈالنا, کما حملتہ علی الذین من قبلنا, جیسا کہ تو سابقہ قوموں پر ڈالتا رہا. گناہ کرتے تھے, اللہ تعالیٰ شریعت کی پابندی میں کوئی نہ کوئی نئی چیز شامل کر کے ان کا امتحان سخت کر دیتے تھے, پھر گناہ کرتے ایک اور جو ہے وہ شریعت کی پابندی لگ جاتی, پھر اور گناہ کرتے اور, یعنی جیسے جیسے وہ گناہ کرتے چلے جاتے اللہ تعالیٰ ان پر بوجھ بڑھاتا چلا جاتا. لیکن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی کوئی بات امت محمد کے لیے پسند نہیں فرمائی. معافی اور درگزر اور آسانیاں اس امت کے لیے رکھی گئی ہیں, اور ہمیں کہا گیا کہ اللہ تو ہمیں کسی ایسے بوجھ میں مبتلا نہ کرنا کہ جو تو سابقہ امتوں کو جس میں ڈالتا رہا ہے. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به, اسی بات کو ایک اور پیرائے میں بیان کیا گیا کہ اللہ ہم پر کوئی ایسا بوجھ نہ لادنا کہ جس کو اٹھانے کی ہمارے اندر طاقت نہ ہو, جو ہم پورا نہ کر سکتے ہوں. واعف عنا, بس ہمیں معاف کر دے. واغفر لنا, ہمیں بخش دے. وارحمنا, ہم پر رحم کر دے. انت مولانا, تو ہی ہمارا مولا ہے, تو ہی ہمارا سرپرست ہے, تو ہی ہمارا آقا ہے, تو ہی ہمارا پروردگار ہے, تو ہی ہمارے کام آنے والا ہے, ہر مشکل کو دور کرنے والا ہے. مولا میں یہ سارے الفاظ موجود ہیں, یہ سارے معانی موجود ہیں. فانصرنا علی القوم الکافرین, اور جو کافر قوم ہے جو ہمیں ہر اعتبار سے اذیت پہنچا رہی ہے, اللہ تو ہی ہمیں ان پر غالب کر دے. یہ وہ دعائیں ہیں جو رب کائنات ہمیں خود سکھا رہے ہیں. اس اعتبار سے سامعین محترم, آج کی اس مجلس میں سورۃ البقرہ کا آخری رکوع جو ہم نے پڑھا, اس رکوع کو سب لوگ یاد کر لیں, اپنے بچوں کو یاد کروائیں, اور دن میں کم از کم ایک بار اس رکوع کو یاد کرتے ہوئے پڑھ لیا کریں. جب تک یاد نہیں ہو رہا قرآن کھول کے پڑھ لیا کریں. اور اس سے بھی زیادہ مزید اور بہتر عمل یہ ہے کہ ایک دفعہ ترجمے کے ساتھ اس کو پڑھیں اور پھر آہستہ آہستہ اس کی عادت بنا لیں, تاکہ جو لفظ آپ کی زبان سے نکلے آپ اس کو محسوس کر سکیں کہ آپ اپنے اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں. جب آپ یہ کہہ رہے ہوں کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا, تو آپ کو پتہ ہو کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, کہ ہمارے رب ہماری پکڑ مت کرنا, چاہے ہم سے بھول ہو جائے یا چاہے ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہو. تو اس رکوع کو یاد کیجئے, اپنے بچوں کو یاد کروائیے, اپنے گھروں میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کو
بلانے کا سامان کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ پر جو ہے وہ اپنے کرم جو ہے وہ نازل فرمائے, اپنی رحمتیں نازل فرمائے, اور اس ملک پاکستان کو, امت اسلامیہ کو ان تمام مشکلات سے محفوظ فرمائے کہ جس میں ہم مبتلا ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.